بيست مان هي شهزاد احمد اوت ہو گیا اوٹ ہو گیا بولر ہے محمد عرفان فاسٹ بولر ہے بہت دور جا کر نا نزدیک میں آ کے سپن بال پھینکتا ہے او مولانا شہباز شہباز احمد وکٹ کیپر غلام مصطفیٰ یہاں پر سب کرکٹ ٹیم آئی ہوئی ہے یہ ہے محمد منصور اور یہ خان بھائی اور خان بھائی مصطفیٰ احمد